بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم ٹو مائی چینل ویکنسی اپڈیٹ. دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بہاول پور میں جو نئی نوکریاں آئی ہیں وہ کون کون سی نوکریاں ہیں، ان نوکریوں پر کس طرح آپ نے اپلائی کرنا ہے، اس کی لاسٹ ڈیٹ کیا ہے. مکمل جانے آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں. ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی جابز اور ویکنسیز کی اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں. دوستو، یہ ہے وہ ویڈیو، اور ویڈیو کو آپ نے جو ہے سکپ بالکل نہیں کرنا ہے اس ویڈیو کو، کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ویڈیو ہے. محکمہ تعلیم بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بہاول پور میں یہ نوکریاں آئی ہیں. دوستو، اب چلتے ہیں اس اشتہار کی جانب اور دیکھتے ہیں کس طرح اس پر اپلائی کرنا ہے. مکمل تفصیل آپ کو میں بتاتا ہوں. اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں دوستو باقاعدہ، تو آپ نے جو ہے اس کو اینڈ تک لازمی دیکھنا ہے. دوستو، یہ ہے وہ اشتہار جس میں نئی نوکری آئی ہے. دوستو، اس میں سب سے پہلا ہے ڈسٹریبیوٹنگ انسپیکٹر. دوستو، ایسے حضرات جو کہ گریجویٹ، بے روزگار، خواہش مند حضرات اپنا ڈیٹا جو ہے ایجوکیشن بورڈ بہاول پور کی ویب سائٹ پر آن لائن اپلائی کر کے اس کی مصدقہ ہارڈ کاپی مورخہ 10 فروری 2021 تک ارسال کا ہے. دوستو، یہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. دوستو، اس کے لیے اہلیت آپ پڑھ سکتے ہیں. امتحانی سینٹر سے متعلقہ بینک کے قریب ترین سکولز کے اساتذہ کرام ڈیوٹی کے لیے درخواست دے سکتے ہیں. اس کے بعد سپرنٹینڈنٹ ہے، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، اور دوستو نگران ہے، ہیڈ ایگزامینر برائے انٹرمیڈیٹ ہے، سب ایگزامینر ہے، سپر چیکر ہے. دوستو، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کے لیے دوستو آپ کی جو ہے حاضر سروس اساتذہ کرام دے سکتے ہیں. میٹرک امتحان کے لیے سکولز کے آئی ٹی، ایس ایس ای، ایس ایس ٹی اساتذہ کرام دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دوستو نگران کے لیے جو ہے اے ٹی، او ٹی، ڈی ایم، دوستو یہ سب جو ہے پی ای ٹی، یہ سب جو اساتذہ کرام ہیں یہ ان پر اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستو اس کے بعد ہے اینڈ میں سپر چیکر، امیدواران کی تعلیمی قابلیت ایم بی اے، ایم کام، ایم ایس سی، بی ایس سی، میتھ اور سٹیٹ ہو، تاہم موزوں گریجویٹ بھی درخواست دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستو پرائیویٹ ادارے کا کوئی ملازم نہ ہو یا سرکاری کا بھی نہ ہو ملازم، وہ بھی دے سکتا ہے. سپر چیکر کے لیے ڈیوٹی خالصتاً ورکنگ قیادت کے لیے ہوگی. دوستو، درخواست کے ساتھ آخری ڈگری شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی، تصدیق شدہ اور تازہ ترین تصویر جو ہے فارم پہ چسپا کرنی ہے. دوستو، میں آپ کو اینڈ میں بتاتا چلوں کہ اس پر اپلائی کرنے کی آخری تاریخ 10 فروری ہے. فارم تعینات صرف مذکورہ امتحانی مارکنگ ایام کے لیے بورڈ رولز کے مطابق کی جائے گی. کنٹرولر امتحانات. دوستو، یہ تھی بہاول پور بورڈ میں جو کہ نئی نوکریاں آئی ہیں. دوستو، آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. امید ہے کہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. شکریہ.